صوفیِ باصفا شاہ حمید و زمان، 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 ہو سکے کیا بیان آپ کا مرتبہ، صوفیِ باصفا شاہ حمید و زمان، آپ کی زندگی سیرتِ مصطفیٰ شاہ حمید و زمان، صوفیِ باصفا صوفیِ باصفا شاہ حمید و زمان، صوفیِ باصفا شاہ حمید و زمان، مغدی قادہ کی چوتھی تاریخ کو دن جمعہ وقت تھا، عصر کے بعد وہ عارضی زندگی کو کہا الوداع، صوفیِ باصفا شاہ حمید و زمان، صوفیِ باصفا شاہ حمید و زمان، عالمِ جاکنی میں یہ خود ہی کہا، مغفرت میری فرما اے میرے خدا، کلمہ پاک کا ورد جہری کیا، صوفیِ باصفا شاہ حمید و زمان، صوفیِ باصفا شاہ حمید و زمان، تھے حیاتِ محمد کی آپ ایک کلی، اور وہ رب کے محبوب حاضر داولی، ہر گھڑی آپ پر ان کا فیضان تھا، صوفیِ باصفا شاہ حمید و زمان، صوفیِ باصفا شاہ حمید و زمان، گفتگو آپ کی نرم بھی خوب تھی، آپ کی ذات لوگوں میں محبوب تھی، سنتِ مصطفیٰ آپ کی ہر ادا، صوفیِ باصفا شاہ حمید و زمان، صوفیِ باصفا شاہ حمید و زمان، باغ کیا حافظہ بے مثالی ہوا، واغ کیا حافظہ بے مثالی ہوا، یہ بھی تو آپ پر فضل باری ہوا، ختم قرآن ہے دو رکعت میں کیا، ختم قرآن ہے دو رکعت میں کیا، صوفیِ باصفا شاہ حمید و زمان، صوفیِ باصفا شاہ
شاہ حمید الزمان، اے بنایا سبھی اپنی اولاد کو، آپ نے حافظ و عالم دین جو، کل بروز قیامت ملے گا سلا، صوفی باصفا شاہ حمید الزمان، صوفی باصفا شاہ حمید الزمان، دیکھ کر آرزو یہ کرے گے سبھی، حشر میں آئے گی ایک ایسی گھڑی، سر پہ تاج آپ کے جو رکھا جائے گا، صوفی باصفا شاہ حمید الزمان، شیر بنگال حضرت شمیم الزمان، ان کے گئے بعد حضرت فرید الزمان، دونوں کے ہاتھ میں سر پرستی دیا، صوفی باصفا شاہ حمید الزمان، صوفی باصفا شاہ حمید الزمان، پھر گئے حضرات تینوں سعید الزمان، اور خلیق الزمان عتیق الزمان، وقت رخصت سبھی کو مخاطب کیا، صوفی باصفا شاہ حمید الزمان، صوفی باصفا شاہ حمید الزمان، تم محقق بنو تم مدبر بنو، اے بلیغ الزمان تم مفکر بنو، مصر سے کال پر آخری دی دعا، صوفی باصفا شاہ حمید الزمان، پوتے اور پوتیوں پہ تھی شفقت بہت، اہل خانہ میں سب سے تھی الفت بہت، سب کو یاد آئے گا آپ کا پوچھنا، صوفی باصفا شاہ حمید الزمان، صوفی باصفا شاہ حمید الزمان، صوفی باصفا شاہ حمید الزمان.